तो अभी सफर शुरू हो रहा है। चुके हैं कागज नगर के लिए, बीच सफर में रुके हुए हैं, इधर जल्द पहुंच जाएंगे, मिलेंगे कागज नगर पर चाय पीते हुए।
कुछ ही देर में मैं भी शुरू हो गया। अफसर भाई है, और अफसर भाई कैसा दिख रहा है आपको महफिल में आके? और लंगर शुरू हुआ, बोले लंगर चल रहा है। मंजिल है,
सारे पीर भाई भी आ रहे हैं, तो चलिए चल के जश्न मनाते हैं। حسنات والی زندگی عطا فرما یا اللہ ہم سب کا اپنے اپنے وقت پر ایمان پر خاتمے کے فیصلے فرما یا اللہ قبر کی زندگی کو بھی نورانیت کا گہوارہ بنا دے میدان محشر کے اندر بھی مولا تیرے چاہنے والے اور تیرے محبوب کے فرمانبرداروں میں ہمیں شامل فرما یا الہ العالمین پھر وہ مقام جہاں پر تو راضی ہو کر جن کو پہنچاتا ہے وہ جنت الفردوس وہ مقام بھی اپنے کرم سے ہمیں عطا فرما دیجیے یا اللہ ہم دنیا کی خوشیوں کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں یا الہ العالمین اس آخرت سے ہم غافل ہیں مولا وہاں کے صحیح فکر کی ہمیں توفیق عطا فرما یا اللہ یہ سارا مجمع جس خوشی کے عنوان پر یہاں پر جمع ہوا ہے یا اللہ اس خوشی کو ہم سب کے لیے دائمی خوشی فرما دے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے جب ہم چھوڑ دے ہم نہ چھوڑیں گے در غریب نوا معین الدین معین الدین معین الدین معین الدین میرے خواجہ ہم ناز بس تجھ پر کسی اور پہ ناز نہیں دل دلا لے گا انداز نرالا ہے تیرے دل دلا لے گا انداز نرالا ہے تیرے دل دلا لے گا براری کیے ہو تو مبارک ہو نہ کیے ہو تو کچھ نہیں لیکن ہم پر تم پر فرض ہے اور ہم پر تم پر ضروری ہے کہ مہینے میں ایک مرتبہ گھر بنانی نہیں گھر کی دیاری نہیں لیکن برائے مہربانی گھر کے اندر میں نورانی تو ضرور کرو مجلس کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت مبارک کرے آپ حضرات کو اور بہت ممنون و مشکور ہوں دل و جان کے ساتھ میں کہ آپ حضرات یہاں پر آئے ہوئے ہو آج چشتی منزل کے اندر میں آپ اور ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس نظام کو دنیا میں عروج عطا فرمائے یا اللہ آج کی چشتی منزل کی اس مجلس میں ہم سب کو اپنی نسلوں کے لیے یا اللہ وہ خیرات اور وہ حق کے چشمے ہمیں عطا فرما دے اپنے گھروں کو نورانی بنانے کی توفیق اور سعادت عطا فرما امت تو چاہ رہی ہے یا الہ العالمین صحیح رخ عطا فرما صحیح منزل عطا فرما خود خدا جن کا سنا خواہ ہے ان کی
का घर देखते हैं. 3, 2, 1.
تو یہاں پر ایک بات معلوم ہوئی کہ گھر بنانے نہیں بلکہ گھر کو نورانی کرنا ہے. گھر کو نورانی کرنے کے لیے اس لیے اپنے گھروں میں اولیاؤں کی محفلیں پنڈتن پاک کی محبت اپنے آنے والے نسلوں کو دینا ہے. تو وہ اس چشتیہ مندر سے پیغام ملا ہے. انشاءاللہ آنے والا بھی مہینہ محرم ہے, پھر محرم کے بعد اجمیر شریف کا بھی سفر ہے. تو چلیے سفر کے لیے تیاری کرتے ہیں, ملتے ہیں اجمیر شریف میں. السلام علیکم.